پاکستان بھر کی تمام ثقافتوں کو یکجا کرنے کے لیے ہر سال وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں اس لوک میلے کا انعقاد کیا جاتا ہے اور اس برس بھی 27 نومبر سے شروع ہونے والا لوک میلہ 4 دسمبر تک جاری رہے گا چار دسمبر آخری دن ہے اس سال سے آپ کو اس لوک میلے کے اندر پاکستان کی مختلف ثقافتوں کے رنگ ہم دکھانے کی کوشش کریں گے
لوک میلے وچ جتھے باقی تمام ثقافتی جڑے پویلین نے نو لگے نے کشمیر نا پویلین بھی ایتھے موجود ہے جتھے جولی دیکھنے ہو کہ کشمیر نے حوالے کنے ایتھے کیا کیا چیز ہوئی ہیں اور دیکھنے ہو کہ کوئی ثقافتی حوالے کنے آزاد کشمیر نا جڑا ٹورزم اور کلچر سے حوالے کنے ایک ڈپارٹمنٹ ہے او کیا کوئی اس وقت اپنا ان پٹ دے رہا ہے نیشنل لیول پر اپنی ثقافت کی اجاگر کرنے واسطے تمام ہے ¿Qué es lo que hago? ¿Qué es lo que hago?